हालेलुया। आप ब्लेस्ड हो इस नाम में। क्यों ब्लेस्ड हो? क्योंकि आप खुदा की हुजूरी में मौजूद हो। जब भी हम खुदा की हुजूरी में आते हैं, खुदा हम पर अपनी बरकत को नाजिल करता है। आमीन। तो आज हम देखेंगे दानियल की किताब दूसरा बाब 16 आयत। एक ही आयत पढ़ेंगे, 16वीं आयत खुदा के कलाम में से। पूरे ध्यान से सुनो। आप जानते हो कि खुदा आपसे प्यार करता है। खुदा दानियल के थ्रू हमें सिखाता है कि खुदा ही हमारा मुनसिफ है। इसलिए अगर आप बीमारी में हो, आप गुर्बत में हो, आप कर्जे में हो, आप बहुत अमीर हो, आप खुशहाल हो, आप तंदुरुस्त हो, तो ये खुदा की तरफ से है। ये कोई हादसा नहीं। आपका गरीब होना, आपका बीमार होना, आपका मुश्किलातों में, कर्जों में होना, ये कोई हादसा नहीं, ये खुदा का इंसाफ है। ये खुदा का कितने लोग कहते हैं हाँ जेड़ियां मुसीबतां मेरे ते आईयां हैं, ये खुदा ने मेरे नाल कोई जुल्म ज्यादती नहीं की थी। मानते हो? कुछ लोग कहते लो जी इंनियां दुआवां की कीता खुदा ने। क्या खुदा ज्यादती करता है? क्या खुदा गलत करता है? जो कुछ भी वो आपके साथ कर रहा है वो बिल्कुल ऐसा ही करता है, ऐसा होना चाहिए। क्यों? क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है जो जान गुनाह करेगी सो मरेगी। अगर आप कर्जों में हो, गुर्बत में हो, आप नाकामियों में हो, आप बीमारियों में हो, तो ये खुदा का इंसाफ है। हाँ कि ना? जिस हालत में भी हो ये खुदा का इंसाफ है। उसने जो कुछ किया बड़े इंसाफ के साथ किया हुआ है। वो बेइंसाफ खुदा नहीं है। जब आप नाफरमानियां करते हो, जब आप गलतियां गुनाह करते हो, जब आप सिस्टम से बाहर जाते हो, तो खुदा इंसाफ करता है। खुदा आपको कर्जों में भेजता है, खुदा आपको मुश्किलातों में भेजता है, खुदा बीमारियों में भेजता है, खुदा बड़े सारे दुखों में आपको डाल देता है। और वो खुदा की ज्यादती, वो खुदा का क्या है? ऐसा ही होना चाहिए। आमीन। ना तो मेरा दुआ करने को दिल करता है, चर्च जाना में अद्धी मीटिंग तो बाद करो हिलण नूं दिल नहीं करता। चार गीत नांगी जान, बाइबल कदी जिंदगी च नहीं पढ़ के वेखी है जी, कदी किसी गल नूं सीरियस लिया ही नहीं खुदा वाली नूं। ते होना की चाहिए तुहाडे नाल? की होना चाहिए? क्या बरकत मिलनी चाहिए आपको? खुदा इंसाफ करता है। बोलो खुदा क्या करता है? जो इस हालत में भी आप हो, यही खुदा का इंसाफ है। आमीन। सो खुदा ज्यादती नहीं करता। खुदा तो बड़ी बड़ी देर तक हमें सजा नहीं देता। वो हमारे गुनाहों को इग्नोर करता रहता है, वो हमारे गुनाहों को मुआफ करता रहता है। वो तो लंबा टाइम इंसाफ करता ही नहीं, वो फजल ही करता रहता है, वो फजल ही करता रहता है, वो रहम ही करता रहता है। लेकिन एक वक्त आता है इंसाफ का भी, एक इंसाफ का भी टाइम आता है जब खुदा ने इंसाफ भी करना होता है। जब इंसाफ होता है फिर लोग कहते नहीं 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 ये तो ऐसे होना चाहिए। आप जो कर रहे हो क्या ऐसे होना चाहिए था? जो आप करते हो क्या वो आपको करना चाहिए? आपको ना तो दुआ याद हो, ना कोई रोजा याद हो, ना आपको कोई सब्बत याद हो, ना आपको कोई चर्च की नाइट मीटिंग याद हो, ना आपको दुआया मीटिंग याद हो, और ना आपको बाइबल याद हो, ना आपको ये याद हो कि गाली खाकर चुप हो जाना है, किसी की चुगली नहीं करनी। आपको कुछ भी ना याद हो, सिर्फ खुदा मुट्ठी खोली रखे। क्या ये इंसाफ है? बोलो ये इंसाफ है? ये इंसाफ नहीं, ये सिर्फ फजल है अगर आपको रोटी मिल रही है। इंसाफ क्या है? आपने बीज नहीं बोया, आपने रोजे नहीं रखे, आपने दायकी नहीं दी, आपने दुआया मीटिंगों को अटेंड नहीं किया, आपने सब्बत का लिहाज नहीं किया, आपको कोई पता नहीं इतवार को क्या करना है, ये दिन खुदा का है, ये खुदा के जलाल के लिए, आप सब कुछ अपने लिए कर रहे हो, तो खुदा ने कभी इंसाफ करना है। इसलिए आज जो कुछ हो रहा है, आप बीमार हो तो ये इंसाफ है। हाँ कि ना? आप कर्जों में हो, ये खुदा का क्या है? सो इसलिए दानियल कहता है, दानियल का कहना है खुदा का इंसाफ या खुदा मेरा मुनसिफ है। दानियल ने कितने बादशाहों के दौर में काम किया? 4 बादशाह। और ये वह नबी है जो 4 बादशाहों के साथ काम करता है, 4 हुकूमतों के साथ मिलकर काम करता है। हुकूमतें गिर जाती हैं पर दानियल नहीं गिरता, हुकूमतें खत्म होती हैं पर दानियल खत्म नहीं होता। यही खुदा का इंसाफ है। क्यों इंसाफ है?
خدا کے کلام میں انصاف کیا ہے یہ؟ دانیل کے ساتھ جتنے وزیر تھے 120 وزیروں کی ایک بڑی جماعت تھی. دانیل کے ساتھ کتنے وزیر تھے؟ 120 وزیر. اور 120 کے 20 ایک بات جانتے تھے کہ دنیا بدل سکتی ہے, دنیا بدل سکتی ہے, رول قانون چینج ہو سکتے ہیں, پر دانیل چینج نہیں ہو سکتا. ہم سب کمپرومائز کر سکتے ہیں, دنیا کمپرومائز کر سکتی ہے, پر دانیل کبھی روحانی کمپرومائز نہیں کر سکتا. ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں, دانیل دعا کو چھوڑ نہیں سکتا. جب وہ دانیل کو گرانا چاہتے تھے تو وہ کمیاں ڈھونڈ رہے ہیں. 120 لوگ مل کر ایک میٹنگ کر رہے ہیں, مشاورت کر رہے ہیں دانیل کو کیسے گرایا جائے. تو سب کمیاں ڈھونڈ رہے ہیں, 120 لوگ ڈھونڈ رہے ہیں, بار بار اس کا معائنہ کر رہے ہیں, نیچے سے اوپر تک بار بار معائنہ کر رہے ہیں. کہنے انہیں کسے گل سے نہیں پھسنا, ساڑھے نہ بھی 2 سال ہو گئے نے, نہ تیری نیت کو خرابی ہے, نہ ہے پونڈر ہے, نہ ہے جھوٹا ہے, نہ ہے رشوت لیندہ ہے, نہ ہے بےایمانی کردا ہے, نہ ہے جناب کوئی اور گناہ کردا. کی الزام لائیے دیتے؟ انہوں نے کہا کوئی الزام نہیں لگ سکتا, انہوں کس سے بھی گالے جیسی پھاڑ نہیں سکتے. سو یہ بات 120 لوگوں کو ہی معلوم ہے کہ دانیل کے اوپر گناہ ثابت ہے. انہوں نے کہا ایک بات ہے جس میں ہم اس کو پکڑ سکتے ہیں, وہ کیا؟ کوئی ایسا قانون بنا دے جس میں اس کی دعا پر اٹیک ہو. یہ سب کو چھوڑ سکتا ہے, اس نے دعا کو نہیں چھوڑنا. 120 لوگ اس بات سے واقف ہیں. کیا واقف ہیں؟ وہ کہتے ہیں دانیل نے دعا نہیں چھوڑنی, بے شک اس کے سامنے موت کیوں نہ کھڑی ہو. کیا آپ کے دوستوں کو پتا ہے کہ آپ نے چرچ مس نہیں کرنا, جو مرضی ہو جائے؟ کیا آپ کے رشتہ داروں کو یہ سمجھ لگ گئی ہے کہ جو مرضی ہو جائے, آپ شادی پر بھی جائیں گے تو آپ گانے نہیں سنیں گے؟ کیا آپ کے خاندانوں کو یہ معلوم ہو چکا ہے کہ جو بھی ہو جائے اس بندے نے ہمارے ساتھ مل کر شراب نہیں پینی, جو بھی ہو جائے اس نے سنڈے یا نائٹ میٹنگ مس نہیں کرنی؟ کیا آپ کے دوستوں کو یہ یقین ہے آپ پر؟ اگر ہے تو آپ دانیل ہو, یہ سننا ہمیں آپ پڑھ سکتے ہو. لیکن اگر پورے رشتہ داروں کو بتاؤ کوئی نہیں, ہم فون کرو نیج نہیں جانا دیجیے, اور رہن دے تو آپ ادھر آ جائیں گے, ہاں چل ٹھیک ہے. دانیل اپنے دوستوں کو سکھا چکا ہے, بتا چکا ہے کہ میرے لیے خدا کتنا اہم ہے. اس لیے بادشاہ گرتے ہیں, حکومتیں گرتی ہیں, پر دانیل نہیں گرتا. کیوں؟ کیونکہ دانیل کی گواہی پاورفل ہے. سب بدل سکتا ہے لیکن میرے روحانی اصول کبھی بدل نہیں سکتے. تو دانیل پھر کیا بننا چاہیے اس کو؟ دانیل کو کیا ہونا چاہیے پھر؟ وہ روحانی وزیر ہے. بولو کون ہے وہ؟ اگر وہ روحانی وزیر ہے تو وہ دنیاوی طور پر بھی وزیر ہے, اور بادشاہ حکومتیں گرتی ہیں پر دانیل گرتا نہیں ہے, کیونکہ اس کے روحانی رول اور اصول جو ہے وہ بہت زیادہ پکے. آپ کے دوستوں کو, سہیلیوں کو, رشتہ داروں کو آپ کی روحانی زندگی کے بارے میں پتا ہونا چاہیے, یہ بندہ کہاں تک گر سکتا ہے, کیا کر سکتا ہے. کلیسیا والے بندے کا مجھے فون آ رہا ہے صبح 10 بجے. بندہ کلیسیا کا تھا, میں نے نمبر پڑھا, میں نے دیکھا کلیسیا کا, میں نے کہا نہیں بیوقوف ہے, میں نے کہا یہ بیوقوف ہے جو مجھے فون کر رہا ہے, جس کو یہ نہیں پتا اس وقت میرا پاسٹر کہاں پر ہے. تو اس کو پاگل نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ بولو کیا کہو گے؟ اتنی مت وجی پئی ہو دی, انہوں اپنے لالچ دے وچ خبر ہی نہیں کہ اتنے بجے پاس کو فون کرنا ہے کہ نہیں کرنا. لوگوں کے روحانی رول ہی نہیں ہے. اگر آپ کے روحانی رول ہی نہیں ہے تو آپ گرو نہیں کر سکتے ہو, آپ ترقی نہیں کر سکتے ہو. بڑا آسان ہے, دانیل 4 بادشاہوں میں وزیر بنتا ہے, دانیل سٹینڈ ہوتا ہے, دانیل ہر چیز پر غالب آتا ہے, ہر حکومت میں دانیل ہی ترقی کیوں کر جاتا ہے. دانیل کے رول دیکھو, پورا ملک جان گیا ہے کہ دانیل پر جو بھی آ جائے, موت, جو بھی اٹیک ہو, اس نے دعا میں چینجنگ نہیں کرنی, اس نے اپنی دعائیہ زندگی کو ڈسٹرب نہیں ہونے دینا ہے, اس نے خدا کے ساتھ اپنا تعلق کمزور نہیں کرنا. آج کیا ہے, دوروں کزن دا بھی کزن آ جائے, ہاں جی راتی نہیں آئے, آؤ ساڑا پرونا آ گیا سی. پرونا کیڑا کسی اور مذہب دا سی. آپ کے پاس ایک موقع تھا
کہ آپ کے رشتہ دار آئے تھے, آپ ان کو بھی لے کے آتے روحانی ماحول میں. رات کو میٹنگ ہو رہی تھی, کتنے لوگ روح سے بھر رہے تھے آنسوؤں کے ساتھ, کتنے لوگ آنسوؤں کے ساتھ رو رو کر اقرار کر رہے تھے. جنہوں نے مس کیا ہے انہوں نے اپنی برکت کو مس کیا ہے. کیوں جی؟ وہ بات جی منڈا لیٹ ہو گیا تو کڑی لیٹ ہو گئی تو پرونا آ گیا تو جناب وہ کھیر پکاؤں ہے پیسہ پہ. آپ نے اپنی برکت کو ضائع کیا ہے. جو آئے وہ بلیس ہوئے اس نام میں. سو آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو یہ سوچنا آسان ہے کہ دانیل وزیر بنتا ہے, تو آپ بھی سوچو وہ کیسے وزیر بنا ہے. آپ بھی وزیر بن سکتے ہو, آپ بھی گرو کر سکتے ہو, آپ بھی سرفراز ہو سکتے ہو. ایک بات دانیل کیا کہتا ہے؟ 120 لوگ جانتے ہیں کوئی گناہ نہیں لبنا ہے دے چوں. سو جیدو جن کی برکتوں کو آپ کاپی کرتے ہو ان کے ورق کو بھی آپ کاپی کرو. اگر ان کے کام کو دیکھو گے تو پھر ان کی برکت کو بھی سمجھ جاؤ گے وہ برکتیں کیسے آتی ہیں. آج ہم لفظوں سے سب کچھ کرنا چاہتے ہیں, لفظوں سے کچھ بھی نہیں ہوتا. سو دانیل کہتا ہے خدا میرا منصف ہے. بولو خدا میرا منصف ہے. خدا انصاف کرنے والا خدا ہے. ہمارا خدا انصاف کرنے والا خدا ہے. آپ کو انصاف میں چلنا ہے. جو بھی ہوتا ہے, بخار چڑھ گیا پھر بھی کہو خدا ان کو غلطی تو نہیں ہوئی. یہ نہیں تو پکڑ جی دعا باری صاحب بخار چڑھ گیا صبح تو گانا کٹن دیا تین بخار سے ٹائیفائڈ ہونا چاہیے. ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا کہ نہیں؟ صبح دیا گانا کٹن دیا کی چڑھنا چاہیے سے ان تک. بولو کی چڑھنا چاہیے سے ٹائیفائڈ ہونا چاہیے دن تک. شکر کر صرف بخار نہ تیری جان چھٹی. یہ انصاف ہے خدا کا. ہے کہ انصاف کے نہیں؟ کیوں انصاف ہے؟ کیونکہ خدا نے کیا کہا ہے جو جان گناہ کرے گی سو بولو مرنا چاہیے تھا کہ نہیں؟ شکر کرو مار نہیں دیتا تھا گانا تو بعد خدا نے انصاف پورا نہیں کیا. ابھی خدا نے کیا کیا؟ 2 سال تو دعا یہ پیسے کھائی جا رہے. بعد میں او فلانا ڈنگر بیمار ہو گیا تو اور کیوں ہونا چاہیے تھا؟ شکر کرو مار نہیں گیا. انصاف تو یہ تھا آپ نے 5 لاکھ روپیہ کھا لیا ہے, 10 لاکھ کھا لیا. حادثہ تو ہونا ہے 10 سال کے بعد, بے شک 10 سال کے بعد ہو, حساب برابر ہونا ہے. پھر میں پاس اب دعا کرو پتہ نہیں ہو ہی کی گیا. ادھروں نوکری چھٹ گئی, ادھروں ڈنگر بیمار ہو گیا, ادھروں بڈھی بیمار ہو گئی ہے, ادھروں جناب ہو گیا. کی ہونا چاہیے جیسے انصاف کیے. خدا کا پیسہ کھایا؟ بولو دائیں کا پیسہ کھایا لینا کہ نہیں لینا؟ تو پھر کسی طریقے سے لینا کہ نہیں؟ انصاف ہے یہ خدا کا. یہ میں بائبل کی باتیں بول رہا ہوں, ہاں کہ نہ؟ ایسے ہی خدا کون سا خدا ہے؟ انصاف کرنے والا. انصاف کرے کہ نہ کرے؟ کوئی کہتا ہے سامنے پادری ہے جی ملے ہی نہیں دعا کرتا ہے. میں کہیں پادری دعا کرے کہ نہ کرے؟ نہیں ساڑھے باری نہ کرے لوکاں باری کری جائے. میں جاؤں تو پادری دے بوئے کھلے ہونے لوکاں کو پانے نہ ملے. آپ کا خدا سچا ہونا چاہیے جھوٹا ہونا چاہیے؟ تو سچا رہنے دو, وہ جو کرتا ہے انصاف کرتا ہے تو اس کو کرنے دو. انصاف کرنا چاہیے خدا کو کہ نہیں؟ ہمارا ہی تو خدا ہے جو انصاف کرتا ہے. اگر دائی کے پیسے کھاؤ گے تو حادثہ تو ہوگا, بے شک وہ 5 سال کے بعد ہو. سب چیزیں لیول پہ پھر شروع کر دے. دائی کی نہیں دے رہے ہو, انصاف ہونا ہے. آج نہیں ہوگا تو اگلے سال ہوگا. انصاف ہونا ہی ہونا ہے. پھر پتہ نہیں ایک دم میں کو نیری چو لگئی ہے تو نیری چلائی کنے؟ کس کی طرف سے آئی نیری؟ بولو اپنی طرف سے. آپ پیسہ کھا رہے ہو, نیری تے ہونی ہونی. دعاؤں دا ٹائم فلموں کے گزارن دے ہو, گپاں کے گزارن دے ہو, منصوبے بنا رہے مکان تاں کر دینا ٹھاں کر دینا. آخر پہ کیا ہونا ہے؟ کوئی نیری تے ہونی ہونی. دعا والا ٹائم تسی اپنے کماں چ کٹے, خدا کا ٹائم کھا رہے ہو. آپ کو کلیسیا میں وزٹ کرنا چاہیے, ڈور ٹو ڈور کرنا چاہیے, گواہی دینی چاہیے. آپ تسی جا کے کمیٹیاں کٹھیاں کر دے ہو تو نیری تے کوئی نہ کوئی ہونی کہ نہیں ہونی. سو ہمارا خدا کون سا خدا ہے؟ بولو ذرا کون سا خدا ہے؟ انصاف کرے کہ نہ کرے؟ کرے تو کرن دو. پھر خدا نے تو کہہ دیا انصاف ہے, جو جان گناہ کرے گی سو مرے گی. جدو تسی کرو تو خوش ہو ایک دم فلان مار لے دا جناب لکھ دا لائے تے خدا 2 لاکھ دا لائے پٹ رو ہائے ہوئے مار گئے. ادھر وہ نہیں پٹیا جتنے تسی لاکھ ٹھوک کے آئے کسی نے. تو خدا نے تو فیصلہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا؟ بادشاہ کون ہے؟ بادشاہ خدا ہی ہے, فیصلے اوپر سے. سو ہمارا خدا کون سا خدا ہے؟ انصاف کرنے والا.
خدا کون سا خدا ہے؟ انصاف کرنے والا. سو خدا انصاف کرتا ہے. خدا کا ٹائم خدا کو دو, خدا کا پیسہ پورا خدا کو دو, دعا روزے میں بنے رہو, جو وزٹ منادی گواہی کی آپ کی ذمہ داریاں ان کو پورا کرو. پھر دیکھو کس طرح سے شیطان آئے گا ضرور پھر بھی, لیکن آگے وہ بڑے بڑے فرشتے جو خدا نے کھڑے کیے ہوں گے آپ کی ہیلپ تعاون کے لیے, وہ دیکھ کر ہمیشہ شیطان شرمندہ ہو کر واپس چلا جائے گا. ایوب وفادار تھا. منتھلی شکر گزاری, منتھلی قربانی, منتھلی خاندانی پریئر, خدا کے حضور معافی مانگنا. شیطان کیا کرتا تھا؟ ہر روز آتا تھا ایوب کو گرانے کے لیے, لیکن گرا تو نہیں سکا. کیوں؟ کیونکہ وہ خدا میں بنا ہوا تھا. کب شیطان کو موقع دینا؟ کہتے راتی کے بوئے کھڑکن دے پہ سارے ہیں جی نیانا چیکا مار کے اٹھے, تسی ڈیکو تسی کتنے مارنی ہے. ایسے ہی ہونا جب آپ مسے میں نہیں رہو گے, آپ خدا کے فرشتوں کو دعوت نہیں دو گے. یہ انصاف ہے, ہاں کہ نا؟ انصاف تو یہی ہے نا. آج اگر خدا کے فرشتے نہیں, مسا نہیں, آج نیانے چیکا مار دے کالو تسی تو مارو گے. سو انصاف کرتا ہے خدا. یہ خدا کا کیا ہے؟ بولو یہ کیا ہے؟ زور سے بولو, یہ خدا کا کیا ہے؟ آپ کا خدا کون سا خدا ہونا چاہیے؟ تو کرنے دو انصاف اس کو. اس لیے وفادار ہو جاؤ تاکہ شیطان کا کوئی داع تم پر نہ چلے. شیطان آئے گا جیسے وہ ایوب کے خلاف آتا تھا, پر وہ شرمندہ ہو کر ہمیشہ چلے جائے گا اگر آپ خدا میں بنے ہوئے ہو دانیل کی طرح, تو کوئی آپ کو گرا نہیں سکے گا. آمین. سو خدا کے کلام میں سے ہم دیکھتے ہیں کہ نیا سال میں کیا فرق ہے جی. نیا سال پوری دنیا کا نیا سال ہے. نیا سال پوری ہر مذہب, ہر فرقہ, ہر ادارہ نئے سال کو مانتا ہے. ہمارے لیے تھوڑا فرق ہے. ہمارے لیے فرق کیا ہے؟ آج کے دن کیا ہوا تھا روحانی طور پر, مذہبی طور پر؟ آج کے دن یسوع مسیح کا ختنہ کیا گیا تھا. آج کے دن یسوع مسیح کا نمبر 2, آج کے دن یسوع مسیح کا نام رکھا گیا تھا. اس لیے ہم ان چیزوں کو, آج یسوع مسیح شریعت کو پورا کر رہے تھے. ختنہ میں نام رکھا گیا نجات دہندہ, امانویل, خدا تمہارے. اس لیے ہمارا باقیوں سے تھوڑا فرق ہے. مسیحی دوسروں سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں نئے سال کی میٹنگ کو, کیونکہ آج ہمارا ایک مذہبی بھی فرق ہے. مذہبی بھی کام ہوا تھا کہ آج کے دن یسوع مسیح کا نام رکھا گیا تھا اور یسوع مسیح کا ختنہ کیا گیا تھا. اس لیے ہمارے لیے دنیا سے تھوڑا ہٹ کے. آج نئے سال پر میں آپ کو اس بات کے لیے بلیس کرتا ہوں کہ آپ دانیل کی طرح چمکو اور کامیاب ہو جاؤ. کوئی قوت آپ کو اس سال میں گرانے اور روکنے نہ پائے. آپ ہر طرح سے شیطان پر غالب ہو. ابھی ہم سیکھیں گے دانیل کیسے کامیاب ہوتا ہے. سب بولو دانیل. آج دانیل کی ضرورت ہے. آج دانیل کی ضرورت ہے. آج دانیل کی, جیسے اس وقت بادشاہ کھڑے تھے تو اس کے لیے دانیل کا ہونا ضروری تھا. آج بھی شیطان جو اس جہاں کا سردار اور اس کو عارضی بادشاہ بھی کہا جاتا ہے, اس کے سامنے بھی ایک دانیل کی ضرورت ہے. کوئی دانیل اٹھے اور آج کے نبوکت نظر کو, آج کے بادشاہ کو شرمندہ کرے. خدا ڈھونڈ رہے آج بھی دانیل کو. وہ دانیل آپ ہو یسوع نام میں. سو خدا کی کلام میں دیکھتے ہیں, پڑھیں گے دانیل دوسرا باب اور اس کی 16 آیت. ایک ہی آیت خدا کی کلام میں سے ہم دیکھیں گے. اور دانیل نے اندر جا کر بادشاہ سے عرض کی کہ مجھے مہلت ملے تو میں بادشاہ کے حضور تعبیر بیان کروں گا. آمین. آمین. بادشاہ کو ایک خواب آتا ہے. بادشاہ کہتا ہے مجھے اس خواب کی تعبیر چاہیے. بادشاہوں کے پاس اپنے محل میں پکے ملازم ہوتے تھے جو نجوم کو جانتے تھے, جادو کو جانتے تھے, ستاروں کو جانتے تھے, علم کو جانتے تھے. عالم ٹائپ کے لوگ انہوں نے تنخواہ پر رکھے ہوتے تھے جو ہر وقت ان کے بادشاہ کے ساتھ ہوتے تھے. کوئی بادشاہ کو علم کی ضرورت ہے,
کسی بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے, کسی خواب کی تعبیر کی ضرورت ہے, تو وہ فوراً وہ بادشاہ کو بتاتے تھے, بادشاہ اس کا مطلب یہ ہے. ایک خواب آتا ہے بادشاہ کو جو انتہائی مشکل خواب ہے. بادشاہ اپنے ملک میں اناؤنسمنٹ کرتا ہے کہ سب نجومیوں کو, فالگیروں کو جمع کیا جائے اور وہ آئیں اور میرے خواب کو بتائیں اور اس کی تعبیر بتائیں. اعلان ہوتا ہے, نجومی آتے ہیں, کہتے ہیں جی بادشاہ خواب بتاؤ, ہم تعبیر کریں گے. بادشاہ کہتا ہے خواب بھی آپ نے بتانی ہے اور تعبیر بھی آپ نے کرنی ہے. وہ کیا کہتے ہیں آگے سے؟ کہتے ہیں بادشاہ نہیں. پھر سے پڑھو سونیا. دانیل نے اندر جا کر بادشاہ سے عرض کی کہ مجھے مہلت ملے تو میں بادشاہ کے حضور تعبیر بیان کروں گا. اعلان کرتا ہے بادشاہ کہ مجھے اس خواب کی تعبیر چاہیے. سب لوگ کہتے ہیں ہم تعبیر نہیں کر سکتے کیونکہ خواب آپ بتاؤ, تعبیر ہم بتائیں گے. بادشاہ نے کہا میں تو تب ہی مانوں گا جب آپ مجھے خواب بھی میرا بتاؤ اور تعبیر بھی میری بتا دو. سب لوگ چپ ہو گئے, جی یہ کام مشکل ہے. اب جو مشکل کام ہے, جو دنیا نہیں کر سکتی, جو کام اڑ گئے ہیں, پھنس گئے ہیں, یہاں پر کام رک گئے ہیں, وہاں پر ایک دانیل کی ضرورت ہے. بولو وہاں پر دانیل کی ضرورت ہے, کیونکہ جو انسان سے نہیں ہو سکتا وہ خدا سے ہو سکتا ہے. اب بادشاہ کو ضرورت ہے کہ کوئی دانیل آئے جو میری خواب اور اس کی تعبیر بتائے. اب پورا ملک ناکام ہو گیا ہے, سب نجومی فالگیر ناکام ہو گئے. اب دانیل کی ضرورت ہے جو آئے اور کہے جو دنیا نہیں کر سکی وہ میں کر سکتا ہوں. بولو جو دنیا نہیں کر سکی وہ میں کر سکتا ہوں. کون یہ چیلنج کرے گا؟ سب لوگ, دنیا خاموش ہے, انہوں نے انکار کر دیا ہے, ہم یہ کام نہیں کر سکتے. کون یہ کہے گا کہ میں کر سکتا ہوں؟ جس کے اندر یہ ایمان ہوگا کہ ہاں میرا خدا یہ کام کر سکتا ہے. سب سے پہلے دانیل وہ ہے, سب سے پہلے دانیل جس کے پاس ایمان ہو کہ خدا یہ کر دے گا. بولو کون ہے دانیل؟ جس کے اندر یہ ایمان ہو کہ خدا یہ. آج کتنے لوگ کہتے ہیں میرے اندر ایمان ہے کہ آج میں بیمار ہوں پر خدا مجھے چنگا کر دے گا. کتنے لوگ ایمان رکھتے ہو؟ سب سے پہلا اگر آپ کے پاس یہ والا ایمان نہیں کہ خدا یہ کر دے گا تو آپ کبھی چیلنج نہیں کرو گے, آپ کبھی اعلان نہیں کرو. آپ کو پتہ نہیں یہ ہونا کہ نہیں ہونا. نجومیوں کو پتہ تھا کہ ہم یہ کام نہیں کر سکتے, انہوں نے صاف کہہ دیا. دانیل ایسا بندہ جو اعلان کرے کہ جو کوئی نہیں کر سکتا وہ میں. کیوں اس نے اعلان کیا؟ دانیل کو پتہ ہے کہ دنیا ناکام ہو گئی ہے, نجوم ناکام ہو گیا ہے, علم والے ناکام ہو گئے. اگر میں اعلان کروں گا تو ہو سکتا ہے میرے سے بھی نہ ہو. اور بادشاہ نے کہا اگر کوئی اس کام کو نہ کر سکا تو اس کی گردن کاٹ دی جائے گی, اتار دی جائے گی. آپ کیا کہتے ہیں؟ دانیل کہتا ہے چھوڑ دو سب کو, مجھے بادشاہ کے پاس لے کے جاؤ, میں اس خواب کی اور تعبیر بھی بیان کر دوں گا. اب بادشاہ جاتا ہے, بادشاہ پریشان ہے, اور کیا ہوتا ہے جا کر دانیل خود چیلنج کرتا ہے, کہتا ہے مجھے مہلت ملے تو میں یہ. دانیل نے کیوں کہا؟ دانیل کی پہلی خوبی وہ جانتا ہے کہ جو دنیا کے معبود نہیں کر سکے وہ میں, میرا خدا یہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. سو دانیل کے اندر یہ ایمان ہے, جیسے داؤد کے اندر یہ ایمان تھا کہ بے شک کوئی بھی جاتی جرت کو نہیں مار سکا لیکن میں یہ کر سکتا ہوں. آج کے ایماندار ایمان میں کمزور ہیں, وہ فوراً پریشان ہوتے ہیں, فوراً روتے ہیں, آنسو بہاتے ہیں, وہ فوراً دلی طور پر پریشان ہوتے ہیں. کوئی حادثہ, کوئی بیماری, کوئی مشکلات, وہ کہتے ہیں میں ناکام ہو گیا, میں ناکام ہو گیا. وہ ڈر جاتے ہیں, وہ نہیں جانتے کہ میرا خدا کیا کچھ کر سکتا ہے. ایمان میں کمزور ہے, کوئی پریشانی, کوئی ناکامی, فوراً وہ ایمان چھوڑ دیتے ہیں.
पूरा मुल्क एक तरफ और दानियल एक तरफ। दानियल ने कहा जो कोई नहीं कर सका वो मैं करने के लिए तैयार हूं। दानियल के पास ईमान था कि अगर मैं मांगूंगा तो खुदा मेरी, क्योंकि दानियल जानता था कलाम को कि खुदा ने कहा मुझसे मांग पूछ और मैं वो बातें जो गहरी हैं वो तुझ पर ज़ाहिर कर दूंगा। बाकियों के पास इल्म नहीं था, वो जानते थे कि हमारा खुदा आगे उतार नहीं सकता। दानियल को पता था कि मेरे खुदा ने वादा किया है कि मुझसे मांग, मुझसे पूछ और मैं बड़ी बड़ी और गहरी बातें तुझ पर ज़ाहिर करूंगा। सो अगर दानियल की तरह चाहते हो कि हम चमके, तो सबसे पहले आपके अंदर ईमान होना चाहिए। जितनी भी बड़ी मुश्किलात क्यों नहीं, खुदा के कलाम में लिखा है अगर तेरे अंदर राई के दाने के बराबर भी ईमान होगा, इस पहाड़ से कहोगे हट जा तो वो हट जाएगा। कितने लोग कहते हैं हम अपने पहाड़ों को हटाएंगे यीशु नाम में, हम अपनी बीमारियों पर गालिब आएंगे, हम गुर्बत के पहाड़ों को गिराएंगे। लेकिन इससे पहले आपको दानियल जैसा ईमान चाहिए। इससे पहले आपको दानियल जैसा ईमान चाहिए। दुनिया कहे नहीं हो सकता, आप कहो नहीं मेरा खुदा कर सकता है। दुनिया कहे ये नामुमकिन है, आप कहो मेरे खुदा का नाम ही है कि वो नामुमकिनात का खुदा है। जो इंसान से नहीं हो सकता वो मेरे खुदा से हो सकता है। अगर ये ईमान आपके अंदर है तो आप दानियल की तरह ब्लेस हो सकते हैं। सो दानियल बनने के लिए पहली खूबी आपके पास क्या है? आपके पास ईमान होना चाहिए। नंबर दो क्या होना चाहिए? आपके पास इल्म होना चाहिए। बोलो क्या होना चाहिए? दानियल के पास इल्म था कि ये काम खुदा करेगा या नहीं करेगा, ये काम खुदा करेगा या। आज बड़े सारे लोगों को ये नहीं पता कि इस काम के लिए मुझे दुआ करनी है कि नहीं करनी, इस काम के लिए मुझे कोशिश करनी है कि नहीं करनी। जैसे लिखा है अगर तेरे पास बीवी नहीं तो उसकी तलाश है ना कर, शोहर नहीं तो उसकी तलाश है ना कर। लोग ढूंढते फिरते हैं, कितने साहब लगे, सिर्फ क्या करना है, ढूंढने की जरूरत है। आपको नॉलेज होना चाहिए, आपको नॉलेज होना चाहिए मुझे करना क्या है। इल्म का होना जरूरी है, खुदा क्या करता है और क्या नहीं करता, खुदा कैसे करता है, खुदा कैसे करता है, ये इल्म होना चाहिए आपके पास। सो दूसरी खूबी क्या है? उसके पास इल्म है कि खुदा ये कर सकता है। पढ़ेंगे दानियल दूसरा बाब 10 से 11, 2 आयत, गौर से सुने। कसदियों ने बादशाह से अर्ज की कि रोई जमीन पर ऐसा तो कोई भी नहीं जो बादशाह की बात बता सके, और ना कोई बादशाह या अमीर या हाकम ऐसा हुआ है जिसने कभी ऐसा सवाल किया कि किसी फालगर या नजूमी या कसदी से किया हो। और जो बात बादशाह तलब करता है नहायत मुश्किल है, और देवताओं के सिवा जिनकी सुकूनत इंसान के साथ नहीं, बादशाह के हुजूर कोई इसको बयान नहीं कर सकता। नजूमियों ने क्या कहा? उन्होंने कहा जो सवाल बादशाह करता है ये बहुत, कोई भी बंदा जो देवताओं को मानता है वो इसका जवाब सिर्फ वो दे सकता है जिसका तल्लक डायरेक्ट खुदा के साथ हो। वो जानते थे कि हमारा देवता ये जवाब, अभी ये इल्म है नजूमियों के पास। और दानियल के पास क्या इल्म है? दानियल की बात को दूसरा 27 और 28 2 है, दूसरे बाब की 27 और 28 2 आयत पर ये उन्होंने कहा नजूमी। दानियल ने क्या कहा सुनेंगे। दानियल ने बादशाह के हुजूर अर्ज की कि वो भेद जो बादशाह ने पूछा हुक्मा और नजूमी और जादूगर और फालगीर बादशाह को बता नहीं सकते। दानियल भी जानता है, कहना है तेनू बादशाह कोई बंदा एक गल नहीं कर सकता, क्योंकि मैं जानता हूं ये किसी इंसान के बस की ना, ये किसी देवते का या किसी और का काम है। हाँ जी आगे बढ़े। लेकिन आसमान पर एक खुदा है जो राज की बातें आश्कारा करता है। मैं जानता हूं लेकिन आसमान पर एक खुदा है जो राज की बातें जाहिर कर देता है। पढ़े इसको मुकम्मल। और उसने नबूकदनेस्सर बादशाह पर जाहिर किया है कि आखिरी, वो बताता है, ये नॉलेज था उसके पास, ये इल्म था दानियल के पास। कहता कोई बंदा बयान नहीं कर सकता लेकिन आसमान पर एक खुदा है जो भेद की बातें भी जाहिर कर देता है। भेद की बातें, ये उसके पास क्या था? ये इल्म था, ये उसके पास इल्म था। अगर इल्म नहीं तो अमल किस पर करोगे?
अगर कलाम की समझ ही नहीं कि खुदा, दानियल के पास समझ थी, उसने कहा कोई मैं झूठी बयान नहीं कर सकता, मैं जानता हूं, लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि मेरा खुदा ये कर सकता है। अगर आपके पास इल्म होगा तो आपके पास ईमान भी होगा, अगर इल्म नहीं तो ईमान किस बात पर रखोगे? आज बड़े सारे लोग, जैसे मैं कहता हूं मैसेज लिखा करो, मैसेज सुना करो, बाइबल पढ़ा करो, ना बाइबल पढ़ते हो, ना आप दुआ करते हो, ना आप कलाम सुनते हो, तो मारा जा कोई पैर पे कख लग जाए ना, और निकल दिए मार जी लाल पैर हो गए, कहते दौड़ अम्मी मड़का लुआ के आ। क्यों मड़के दौड़ पे? क्यों बाबे दौड़ पे? क्योंकि आपके पास इल्म नहीं, ना आप खुदा को जानते हो, ना दुआ को, ना कलाम को आप जानते नहीं हो, आपके पास इल्म ही नहीं है, काम करना किसने? दानियल के पास क्या था? इल्म था कि मेरा खुदा ये कर सकता है। दानियल जानता था कि हमारा खुदा बोलता है, सुनता है और वो जवाब देता है। एक हवाला और देखिए, 22वीं आयत देखिए इसी चैप्टर। वही गहरी और पशीदा चीजों को जाहिर करता है, जो कुछ अंधेरे में है उसे जानता है, और नूर उसी के साथ है। ये इल्म है उसका। कहता सिर्फ खुदा ही अंधेरे वाली बातों को भी जाहिर करता है। ये इल्म ना होता तो कभी दानियल बादशाह के सामने चैलेंज ना करता कि मुझे मोहलत मिले तो मैं ये कर दूंगा। इल्म होना चाहिए खुदा क्या कर सकता है। आज पहली बात, दानियल क्यों नहीं बनते लोग? ईमान नहीं। दानियल क्यों नहीं बनते? लोगों के पास इल्म नहीं, खुदा ने कौन सा काम खुदा कर सकता है या नहीं कर सकता। लोगों के पास इल्म नहीं है, खुदा क्या कर सकता है। सो उसके पास इल्म था कि मेरा खुदा बोलता है, सुनता है, वो जानता है, उसकी आंखें जमीन पर सैर करती हैं, मेरा खुदा सब चीजों का इल्म रखता है, वो बता सकता है, वो रहनुमाई कर सकता है। नंबर 2, दानियल वो है जिसके पास इल्म हो। नंबर 3, दानियल वो है जो जानता हो कि खुदा काम कैसे करता है। जो जानता हो कि खुदा काम, आपके पास ईमान भी है, आपके पास इल्म भी है, लेकिन आपके पास तरीका नहीं कि करना कैसे, तो फिर भी आपका काम नहीं होता। आज बड़े सारे लोगों के पास इल्म है, खुदा ये कर सकता है, बड़े सारे लोगों के पास ईमान है, खुदा ये कर सकता है, पर उनको तरीका नहीं आता कि खुदा से कैसे करवाना है। दानियल के पास ईमान भी था, इल्म भी था और तरीका भी था। क्या तरीका लगाता है? उसने क्या कहा? 16वीं आयत में लिखा है, उसने कहा बादशाह अगर मुझे मोहलत मिले, अगर मुझे टाइम दिया जाए, कुछ वक्फा दिया जाए, तो मैं ये कर सकता हूं। वो जानता है ऐदा ईमान नाल दौड़ के छाल नहीं मार देनी, मैं आया जी मैं तुहानू हुणे ही दसना वा, खुदा दसी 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 ऐसे नहीं। वो जानता है खुदा कैसे करता है, वो जानता है मुझे खुदा के हजूर बैठना पड़ेगा। अगर मुझे अपना मसला हल करवाना है, मुझे पूरी पूरी रात खुदा की हजूरी में बैठना पड़ेगा, मुझे एक हार्ड वर्क करना पड़ेगा, मुझे मेहनत करना होगी। इसलिए जाकर कहा उसने बादशाह मुझे टाइम दे, मुझे मोहलत दे, मैं नहीं जानता मुझे कितनी देर खुदा की हजूरी में बैठने की जरूरत है। हाँ मैं बैठ रहा हूं, मैं जानता हूं मेरा खुदा जल्द जवाब देगा, पर मैं ये भी जानता हूं कि मेरा खुदा दुआ और रोजों के थ्रू जवाब देता है। जब उसकी हजूरी में बैठते हैं तो जवाब देता है। वो फकत ईमान से सारा कुछ नहीं करता है। आज दुनिया के पास ईमान है और इल्म है, लेकिन तरीका नहीं। खुदा कैसे करता है? आपके पास इल्म है, आपके पास इल्म है कि खुदा ने कहा है मैं तेरे लिए आसमान के दरीचे खोल दूंगा। आपको 20 साल हो गए गुर्बत में, आपको 15 साल हो गए बीमारियों में, आपको 20 साल नाकामियों में गुजर गए, पर आपके पास ईमान भी है, आप दुआ पर भी आते हो, इल्म भी है कि खुदा ने तो बड़े बड़े गरीबां को अमीर कर दिता, पर आप क्यों नहीं हुए? आप क्यों नहीं हुए? क्योंकि आपने ईमान भी रखा, इल्म भी रखा, पर आपको तरीका नहीं आया कि तरीका लगाना कैसे। दानियल ने क्या तरीका लगाया? वो जानता था खुदा कैसे करेगा, इसलिए कहा बादशाह मुझे टाइम चाहिए, क्योंकि मैंने दुआ रोजे में ठहरना है, फिर जाकर खुदा मेरी जिंदगी में काम करेगा। जो लोग तरीका नहीं जानते वो भी कभी कामयाब नहीं होते। नंबर 4, दानियल के पास क्या था? दानियल के अंदर एक दलेरी थी। दानियल के अंदर एक, आज मैं कहता हूं कितने लोग जो इस महीने में लंबे से लंबा रोजा रखने के लिए रेडी हो जाओगे,
نہیں وعدہ نہیں کرنا جی، کوشش پوری ہے، آپ نے رکھنا ہی نہیں۔ دانیل دلیر تھا، اس نے کہا مجھے بادشاہ سے ملاؤ، بادشاہ کوئی نہیں کر سکتا، میں کروں گا، مجھے ٹائم دے، میں وعدہ کرتا ہوں میں کر دوں گا۔ یہ کیا تھی؟ یہ دلیری تھی۔ آج بزدل ماندار ہے، آپ کہو وعدہ کراؤ کہ جی آپ نے اس پروگرام میں کتنا فنڈ دینا ہے، آپ تو کہنا نہیں جی وعدہ نہیں۔ کیوں؟ بزدلی آپ کے اندر، آپ نے جی پورے ٹائم پر دعا، نہیں جی وعدہ نہیں۔ کیوں؟ ہو سکتا ہے کوئی پرونا آ جائے، آپ نے نہیں، پکا نہیں، ایک میں وعدہ نہیں کرتے۔ کیوں وعدہ نہیں کرتے ہو؟ دلیری نہیں آپ کے اندر، دلیری سے بولو ہاں میں کروں گا۔ دانیل کے اندر دلیری تھی، روحانی ایکشن تھی۔ آج بزدل لوگ روحانی طور پر کوئی وعدہ نہیں، کوئی ایگریمنٹ نہیں، کوئی خدا کے ساتھ چلنے کا منصوبہ نہیں، اور سب بولے کہ آپ چپ ہو جائیں گے، آپ کہیں گے نہیں اسی اپنی بےزتی کا تو کرو نہیں، اسی رشتہ دار کیوں ناراض کرنے ہیں، او چپ جو کر دوں کرن دے یار۔ بزدلی لوگوں کے اندر دلیری نہیں ہے۔ سو دانیل کے اندر نمبر 4 کیا ہے؟ دلیری ہے۔ وہ دلیر ہو کر کہتا ہے دنیا جو چاہے کرے، میں نے یہی کام۔ دانیل کے پاس دلیری ہے، اسے پتہ ہے کہ اگر میں نے دعا کی تو مجھے شیروں کی مان میں ڈال دیا جائے گا، پر دلیری ہے، کہتا ہے جتنے مرضی چھوڑ دیں، میں جانتا ہوں میرا خدا چھڑا بھی سکتا ہے، میرے پاس علم ہے، وہ شیروں کے منہ بند کر سکتا ہے، میرے اندر دلیری ہے، میں شیروں کے سامنے جا سکتا ہوں، اس لیے میں دعا چینج نہیں کروں۔ کیا تھا اس کے اندر؟ دلیری۔ بولو کیا تھا؟ دلیری۔ دلیر لوگ پیسہ دے سکتے ہیں، دلیر لوگ لمبا روزہ رکھ سکتے ہیں، دلیر لوگ چرچ میں خدمت کا کام کر سکتے ہیں، دلیر لوگ راتوں کو میٹنگ کروانے کے لیے جا سکتے ہیں، دلیر لوگ سردی میں دھند میں وہ خدمت گواہی اور وزٹ کے کام پر جا سکتے ہیں۔ بزدل بندے یہ کام نہیں کر سکتے۔ انہوں نے ڈر بول دو رات نو جی، ہاں جی ساری دنیا رات کو چل رہی ہے، آپ کو کیوں ڈر لگتا ہے؟ آپ کو کیوں ڈر لگتا ہے؟ بزدل ہو آپ۔ دانیل کے پاس کیا تھا جی نمبر 4؟ بولو کیا تھا؟ داؤد کے اندر کیا تھا جاتی جرت کو مارنے کے لیے؟ دلیری۔ دلیر لوگ، خدا نے کیا کہا یشوع سے؟ نہایت دلیر ہو جا۔ کیا ہو جا؟ کیونکہ تجھے لیڈر بنایا ہے۔ بزدل لوگ آسمان کی بادشاہی کے بارے سے جان دینے تک بھی وفادار ہے۔ دلیر ہو جا، جان جاتی ہے تو جائے۔ اگر یہ 4 چیزیں ہوں گی تو آپ دانیل کی طرح چاروں بادشاہوں میں کامیاب ہوں گے، لفظوں سے نہیں۔ یہ 4 خوبیاں ہوں گی تو آپ ہر بادشاہ کے دور میں وزیر آپ ہی ہوں گے، آپ بھی آگے بڑھیں گے۔ لیکن دانیل ایسے باتوں سے نہیں بن گیا، یہ خوبیاں اس کے اندر تھی۔ نمبر 5، دانیل کے اندر ایکشن کی صلاحیت تھی، صرف کہانی دلیر نہیں اور کونے جی میں چھٹنا نہیں ہے نا، جا کر میدان میں بھی کھڑے ہونے کی ضرورت ہے۔ ہاں جی طریقے بڑے، دعوے بڑے، گلاں بڑیاں، اور میدان سے نہیں آئے ہو، سوچ رہے ہو وہ اے نو کڑا وزٹ کرنا ہوتا ہے، اب مینوں بھیجو تے چلا جا۔ ہاں جی آ کہوں میں کر سکتا ہوں، کیا کیوں نہیں آج تک؟ سو کیا ہے؟ اگر دلیری ہے تو ساتھ اس کا ایکشن بھی ہے۔ ایکشن کیا ہے؟ ایکشن یعنی ورک کا طریقہ، ورک کا طریقہ ہے۔ طریقہ کار کیا ہے؟ بہت سارے لوگ مانتے ہیں کہ خدا کرے گا مگر ورک کا ایکشن نہیں۔ اس نے ہی جا کر ایکشن لیا کہ میں بادشاہ سے بات کر کے مہلت لوں گا، میں بادشاہ سے بات کر کے مہلت لوں گا، اور اس کے بعد میں اتنا ٹائم نکال کر میں خدا کی حضوری میں بیٹھ جاؤں گا۔ بڑے لوگ سوچتے ہیں مجھے روزے رکھنے ہیں مگر رکھ تو نہیں رہے ہو۔ بڑے لوگ سوچتے ہیں میں ایسا کروں گا لیکن آج تک کیا تو نہیں کچھ۔ سو بڑے لوگ جانتے ہیں کہ مجھے کیا کرنا ہے لیکن کیا تو کچھ نہیں آپ نے۔ یہ بولو کیا کیا ہے؟ کوئی ایکشن نہیں ہے۔ ایکشن لوگے تو کام ہوگا۔ اگر دانیل بھی گھر بہ کے کہہ جاتا اوئے ساڈے خدا نے دس دینا ہی، ساڈے واسطے 2 منٹ کا کام سی، لیکن بادشاہ لگے جا گل نہیں کرنی، تو گھر میں بیٹھی دلیری کیا کرے گی؟ کچھ بھی نہیں۔ دلیر ہو تو جاؤ جاتی ان کے سامنے جا کے لڑنے کے لیے ریڈی ہو، کہو جی میں جاؤں گا۔ داؤد کہا گیا تھا، وہ بھی بادشاہ کے پاس، ساؤل کے پاس، کہتا مجھے بھیج، میں جاؤں گا لڑنے کے لیے۔
कहता है ये लाखों लोग खड़े, कहता है इनको छोड़, जो मेरे अंदर गैरत और ईमान है वो इनमें नहीं है, मुझे भेज, मैं जाऊंगा। बादशाह ने कहा जा, चला जा, तू फतह पाएगा, गालिब आएगा। और वो वाकई फतह पा गया। क्या चाहिए? एक्शन भी चाहिए ना। दाऊद क्या करता है? फौज के सामने, ओए तुसी जा नहीं रहे, मैं हूं ना कहीं गाड़ी जगह, मैं चले जाना सी। उन्होंने कहा चला जा। उसने एक्शन लिया ना, क्या किया? वो वाकई चला गया। वाकई एक्शन, वाकई वो जो सोच रहे वो करते क्यों नहीं हो? जब तक सोचते रहोगे, सिर्फ सोचते ही रहोगे, जब करोगे होना शुरू हो जाएगा। आज मंसूबे हैं ईमानदारों के अंदर, पर उन पर कोई फर्क नहीं, उन पर कोई एक्शन। इसलिए भी आप दानियल नहीं बने हो कि आपके दिल में मंसूबे बड़े हैं, इल्म बड़ा है, ईमान बड़ा है, पर कभी मैदान में नहीं आते हो, कभी एक्शन नहीं लेते हो, सोचते ही रहते हो। दानियल सोचता नहीं रहा, उसने जाकर एक्शन लिया। आगे नंबर 6, दानियल वो है जो जानता है कि ना तो फकत अमान काम करता है, ना अकेला इल्म काम करता है, और ना तरीका काम करता है, अकेली दलेरी भी नहीं काम करती। दावा तो मैंने कर दिया है, आप मुझे अपने काम को तरतीब भी देनी है। बोलो क्या करना है? अपने काम को। आपने कहा जी मैं विजिट करूंगा, मैं रूहें बचाऊंगा, आमीन आमीन आमीन, कहा जाएगा फिर ठीक है। तरतीब क्या दी? किस तरीका से करोगे आज के बाद? तरतीब क्या है अपने काम की? आपके काम की तरतीब क्या है? क्या कोई तरतीब बनाई अपनी जिंदगी की? दानियल ने क्या किया? उसने बादशाह से तहम लिया, फिर घर जाके की किताब ने जी सौ गया नहीं, उसने घर जाकर तरतीब दी। कैसे तरतीब दी? उसने क्या कहा? मैं कैसे करूंगा? दूसरा बाब 17 आयत पढ़े इसकी, 17 आयत। तब दानियल ने अपने घर जाकर हनन्याह, मिसाइल और अजरिया अपने रफीकों को इत्तला दी, ताकि वो इस राज के बाब में आसमान के खुदा से रहमत तलब करे। घर जाके पहले उन्हें की बुलाया? एक टीम बुलाई। बोलो की किताब ने एक टीम। उन्हें अपने दोस्तों को इत्तला दी, रूहानी दोस्त सी उहदे। केड़े दोस्त सी? रूहानी दोस्त जो थे उनको इत्तला दी कि आओ खुदा के सामने रहमत तलब करें, मतलब आओ हम दुआ करें, खुदा इस भेद को हम पर जाहिर कर। दलेरी भी है, एक्शन भी है। बादशाह ने माल नारे भी बज गए, आमीन आमीन में हो गई। पर कोई तरतीब क्या है? करना कैसे है? दावे तो कर देते, पर करना कैसे है? क्या करोगे? बोलो। सो दानियल ने तरतीब दी। क्या तरतीब दी? उसने जाकर दोस्तों को बुलाया, उसने कहा आओ हम पूरी रात दुआ करेंगे। एक ग्रुप बनाया, टीम बनाई, टीम बना के अपने काम की तरतीब बनाई, पूरी रात दुआ के लिए तैयार हुए। जब पूरी रात तरतीब देके अपने वर्क को शुरू किया सिस्टम के साथ, तरीके के साथ, तो उसके बाद खुदा ने अपना भेद उन पर खोल दिया। हालेलुया। खुदा भेद खोलना चाहता है, लेकिन पॉइंट 6 के बाद खुदा भेद खोलता है। कलर हाँ जी मैं दसागा। कैसे बताओगे? मैं कर सकता हूं, कैसे कर सकोगे? ये खूबियां दानियल के अंदर थी कि दानियल ईमान भी रखता था, इल्म भी रखता था, वो जानता था खुदा कैसे करता है, वो दलेर भी था, वो एक्शन की सलाहियत भी रखता था, और वो अपने काम को एक तरतीब भी दे सकता था कि कैसे ये काम होता है। अगर ये 6 खूबियां आपके अंदर होंगी तो आप आज के दानियल हो यीशु नाम में। लेकिन सिर्फ आमीन या हालेलुया से कुछ नहीं होता, सिर्फ आमीन और हालेलुया से। दानियल की कहानी सुनकर कि 4 बादशाह गिर गए, दानियल खड़ा है, तो उसकी खूबियां देखो, वो किस तरतीब से चलता था। आज का ईमानदार अगर इन चीजों को अपनाए तो खुदा आपको दानियल जैसा ब्लेस करके खड़ा करेगा। और आज के दौर में जरूरत है दानियल की। खुदा ढूंढता है दानियल को, खुदा ढूंढता है दानियल को। आप अपने रिश्तेदारों के, अपने मोहल्ले के, अपने गांव के दानियल हो। खुदा ने वहां पर आपको चैलेंज के साथ खड़ा किया है। खुदा ने तुमको इख्तियार दिया है सांप और बिच्छुओं को कुचलने का। सो अपने वर्ग को तरतीब दो, दलेर हो जाओ, इल्म रखो खुदा कैसे करता है, एक तरतीब बनाओ अपनी जिंदगी में, लिखना शुरू करो, नोट करना शुरू करो। सो 2026 में आपने लिखकर पेपर अपने घर पे लगाना है
पक्का पेपर लगाना है कि ये 2 दिन मेरा रोजा है हफ्ते में और इतने से इतने बजे तक मेरी दुआ है, इतने लोग मेरे टारगेट में हैं जिनको मैंने फोन करके चर्च में लेके आना है। मैंने अपने इलाका में कोई सुने या ना सुने, मैं मान रखता हूँ जब मैं इनके लिए दुआ करूंगा अपने इलाके के लिए, मैं रोजा रखूंगा अपने गांव के लिए, अपनी कॉलोनी के लिए, और मैं जा कर कहूंगा आज नहीं तो ये कल मेरी जरूर बात को सुनेंगे। खुदा इनके ज़हनों को खोलेगा। अगर एक दानियल जिसके अंदर 6 खूबियां, उसने पूरा मुल्क उसने बेदार कर दिया कि सिर्फ जिंदा खुदा ही हकीकी खुदा है, सिर्फ इसराइल का खुदा ही सच्चा खुदा है। वो लोग जादू को, बुतों को, मबूदों को मानने वाले थे और दानियल की गवाहियों से पूरे मुल्क ने खुदा को जान लिया था। आप दानियल हो उस दुनिया के, आप दानियल बन सकते हो। इन 6 चीजों को अपनी जिंदगी में नोट करो। ईमान में बढ़ जाओ, इल्म में बढ़ जाओ, समझ में बढ़ जाओ, तरतीब दो अपने काम को। खुदा आपको इस साल में कामयाब करेगा, इस्तेमाल करेगा। शुक्रिया, आप सबको बरकत।